یزید ہنس کہتا اگر میرے خواجہ اگر میرے خواجہ اگر میرے خواجہ کہیں تو ستا میں حکومت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے اگر میرے خواجہ اگر میرے خواجہ کہیں تو ستا میں حکومت نہیں نعرے رسالت علماء اہل سنت خواجہ کا ہندوستان نعرے تکبیر نعرے رسالت اچھا لگ رہا ہے نا اس سے دوبارہ پڑھ دوں اجازت ہے کہتے ہیں یا رسول اللہ وزارت کے من سب سیلان کر دو نئے دور کے سب یزیدان سے کہہ دو یزیدان سے کہہ دا اگر میرے خواجہ اگر میرے خواجہ اگر میرے خواجہ کہیں دوستا میں حکومت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے اگر میرے خواجہ کہیں دوستا میں حکومت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں پڑھتا ہوں سماعت کریں اور ایک مرتبہ کہہ دیں یا رسول اللہ ہمیشہ اسے تم لگاتے ہی رہنا جو جلتے ہیں ان کو جلاتے ہی رہنا ہمیشہ اسے تم لگاتے ہی رہنا جو جلتے ہیں ان کو جلاتے ہی رہنا حضرت کا نعرہ اگر مسئلہ کے آلہ حضرت کا نعرہ سلامت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے کیا بات ہے اگر مسئلہ کے آلہ حضرت کا نعرہ سلامت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے عقیدت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے محبت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے اگر دل میں عشق رسالت نہیں ہے یہ دولت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے کربلا کے حوالے سے پڑھتا ہوں مجھے یہ بتائیں کہ کتنے لوگ امام حسن حسین سے محبت کرتے ہیں ماشاءاللہ کیا بات ہے ایک شعر میں پڑھتا ہوں تمام اکرام کے حوالے سے سماعت کرنا کہتے ہیں یا رسول اللہ لہو کی چمک سے ہے آباد گلشن بہتر سروں سے ہے اسلام لہو کی چمک سے ہے آباد گلشن بہتر سروں سے ہے اسلام روشن لہو کی چمک سے ہے آباد گلشن بہتر سروں سے ہے اسلام روشن حسین ابن حیدر حسین ابن حیدر حسین ابن حیدر حسین ابن حیدر کے قرب والا میں شہادت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے حسین ابن حیدر حسین ابن حیدر کے قرب والا میں شہادت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے عقیدت نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے محبت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے اگر دل میں عشق رسالت نہیں ہے یہ دولت نہیں ہے تو کچھ
بھی نہیں ہے. السلام علیکم.